بسم الله على الرحمن الرحيم مل کے صلوات پڑھو محمد دیات تقدیر گانا بتائے میرے وارث دا موڈا علاج
حسین فرمائیں علی امیران دا امیر کلندر پریا کو بادشاہ دی سترے انہاں دے اپنے اشعار ہیں شاباش کلندر فرمائیں من حیدریم کلندرم من بندہ علی مرتضیٰ میں تصوراتی دنیا سوال کیتا ہے شہنشاہ تسی یاد میں علی دا بندہ ہوں شیعہ تو معاف نہ کرو یہ تو سکیے لکھیا انہوں نے جڑا جواب دیتا ہے دسا انہوں نے فرمایا مومن نہ کیوں کہ توحید دا بندہ علی پہ آ جائے میں اللہ دا بندہ میں اسے قطار وچ کھلوا جتھے علی کھلوتا کلندر تین پتا نہیں سندھی دو ہزار مربع دے مالک سندھی دو ہزار مربع دے مالک سندھی دو ہزار مربع دے مالک کلندر پر میں نے خبردار او مالک نہیں او مزیرن مالک علیے مولوی نو چکر آیا ہے مولوی یاد ہے کلندر جھنڈے بارہ کلے زمین دے ہوئے سلام مردی نال لے کے دے دو ہزار مربع دمالے کلی دمزیر ہے جے دو ہزار مربع دمالے کلی دمزیر ہے جے دو ہزار مربع دمالے علی دمزیر ہے تے کلندر علی دے رقبے دی حد دس کلندر پر میں نے مولوی جتو سورج چڑھدا ہے او بھی رقبہ علی دے جتھے لاندا ہے مولوی آخیا کلندر بندیا میں شکایت کی بدو شراب پینا مولوی تو مولوی اس آخیا میں سنے بندے پہ آپ دے تو شراب پینے کلندر فرمائے بالکل سچ مولوی دے پیر پٹی پہ اس آخیا جرم تو من نکل ہے اس آخیا کلندر شراب پینے فرمائے پینا تسلیم کرتا ہے میں شراب پینا شہنشاہ فرمائے دل میں او شراب پینا جڑی رائے حق تو ہٹاوے معرفت والے بندے بیٹھے شہنشاہ فرمائے دل میں خم دا شرابی ہوں میں ولائے علی دا شرابی مولوی دی بلا جانے جو کلندر کے چپے ہونے دے میں ولائے علی دے شرابی مولوی یاد ہے کلندر تینوں پتہ نہیں میں شاید دا مفتی ہوں میں شاید دا مفتی ہوں میں شاید دا مفتی ہوں سائیں فرما دن تو مفتی ہے میں قیمتی ہوں انہوں نے اللہ کے بالا دیتی ہے لوگوں کا سر نہ ہلا مفتی ہیں میں قیمتی ہوں اس آخیا اجن بھی بے لائی تیری ماں اوت میرے ہاتھ میں فتوا دے سا تم مارے والا
میں فتوا دے ساتھ مارے ویسے کلندر فرمادن تیری نسل دو لال وے جتنے تک علی آڈر نہیں کرنا میں مر رہی نہیں سکتا آخر اتنا سیاح بندہ ہو کے کیوں پی نہیں گلا ایڈیاں معرفتیاں کرتا ہے پھٹے ہوئے کپڑے پیروں جتی کوئی نہیں کھلے ہوئے بال ایڈا سیاح ہو کے کیوں پی نہیں سائن پہ فرما دن میں سوچ سمجھ کے زیادہ محنت
ਉੱਥੇ ਕਰੇ ਦੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੀ ਅਟਕਲ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਯਾਦ ਨਾ ਅਲੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਤਨੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸਾਹਿਬਾ ਬਣ ਗਈ ਨਬੀ ਸੋ